أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मेरे लबे नाते रसूल हो न सवाल हो न जवाब हो न सवाल हो न जवाब हो मेरा हूँ हुजूर के रूबरू अल्लाह जल्ला जलालहू मैं रहूं हुजूर के रूबरू अल्लाह जल्ला जलालहू है यहाँ भी तू है वहाँ भी तू अल्लाह जल्ला जलालहू हम्द बारी ताला पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे पैटाबाद मारूफ सनाखवां जनाब मोहम्मद अफजल कादी साहब हदीए तबरुक बसूरत नाज पेश करने की सआदत हासिल करेंगे लाहौर से तशरीफ लाए हुए मेहमान सनाखवां जनाब मोहम्मद सईद कादी साहब हर रोज शबे तन्हाई में हर रोज शबे तन्हाई में फुरकत का जुनून तड़पाता है दिल मजबूरी पे रोता है दिल मजबूरी पे रोता है जब याद मदीना आता है हर रोज शबे तन्हाई में सजदों की कमाई एक तरह तैबा की गदाई एक तरह सजदों की कमाई एक तरह तैबा की गदाई एक तरह
हर चीज उसे मिल जाती है, हर चीज उसे मिल जाती है। जो दर पे नबी के जाता है, हर रोज शबे तन्हाई में एक हुक उठे मेरे सीने से के आज पैराम मदीने से एक हुक उठे रोज शबे तन्हाई में फुरकत का जुनू तड़पाता है, हम जिस नबी के मानने वाले हैं अल्लाह की कसम इतने मेहरबान इतने शफीक और इतने शाइस्ता और इतने मीठे नबी हैं कि बड़े से बड़ा गमगीन आका की बारगाह में आया तो आका का चेहरा देख के उसकी तबीयत खिलखिला उठी। और मेरे आका का अंदाज भी अजीब है कि जिस गरीब को मुस्कुरा कर देख लिया तो गरीब सारी दुनिया का अपने आप को बादशाह समझने लगा, सारी जहानों का अपने आप को हुक्मरान समझने लगा। और जब आकाए कायनात के चेहरे पे जलाल आ जाए और मेरे आका जलाल से किसी बादशाह और किसी सरदार को देख ले तो वो सारी कायनात का कमजोर अपने आप को समझने लगे। मेरे आका का रंग और मेरे आका की रंगत और मेरे आका की तबीयत में खुदाई सिफात थी, जिसकी वजह से नबी दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने जिस साहबी को जिस तरह से चाहते उस तरह नवाजते चले जाते थे। और जब नवाजने पे आते तो सारे सारे खजाने देते थे। हाँ हाँ, जबी तो कहा हूरों की मलका ने आकर कि या रसूल अल्लाह, आप सबको कुछ ना कुछ दे देते हैं, कुछ मुझे भी इनायत कीजिए। मेरे नबी ने फरमाया जाओ मैंने तुम्हें अपना बिलाल दे दिया। हूरों की मलका कहने लगी या रसूल अल्लाह, मैं हूरों की मलका हूं, मेरे जैसी कोई माँ जबी हूरों में नहीं मिलती। ए नबी, आप मुझको बिलाल दे रहे हैं जिसकी रंगत भी काली और जिसकी जबान भी लड़खड़ाती। मेरे नबी ने फरमाया अभी हमने तुझको बिलाल दिया है, उससे उसकी मर्जी नहीं पूछी कि वो तुझे पसंद भी करता है या नहीं। तो हुजूर ने फरमाया अभी हमने तो बिलाल तुझे दे दिया, उससे उसकी मर्जी नहीं पूछी। तभी तो किसी ने कहा हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ट जना, हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ट जना और सर कटाते हैं तेरे नाम के मर्दान अरब। ए नबी, तेरी ये शान है कि एक अल्लाह के नबी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के जात के कमाल पर जात के हुस्न पर औरतों ने उंगलियों को काटा था, मगर नबी तेरी जात तो बहुत दूर, तेरे नाम की ये शान है कि तेरे नाम पर मर्द अपनी गर्दनें काट देते हैं। आइए उस बारगाह में नात सुनते हैं, पेश करेंगे जनाबे जलील साहब चंद अशआर बारगाह रिसालत में पेश करने के लिए तशरीफ लाते हैं। तेरे सोहने मदीने तो कुर्बान मैं, तेरे सोहने मदीने तो कुर्बान मैं, लीला मैनू मदीने बुला सोहणिया। इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह खुश नसीबी है हमारी और आपकी कि हमारे दिलों का सुकून, हमारे जानों का करार, हमारे और आपके माँ बाप से बढ़कर शफीक हमारे मुर्शिद पाक क़िबला व काबा जनाब रियाज अहमद गौहर शाही दामत बरकतहुम अलिया बानी व सरफरस अंजुमन सरफरोशान इस्लाम
الحمدللہ جلسے گاہ کے اندر تشریف لانے کے لیے فرید آباد پہنچ چکے ہیں. تمام شرکائیں محفل سے اہلیان فرید آباد سے اللہ کے ایک ولی کا استقبال کرنے کی گزارش ہے. نعروں سے جواب دیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حاضری، نعرہ سرفراز، سرفراز، تیرا شاہی، میرا شاہی، دین مبی کا سچا دائی، میرا ماہی تیرا ماہی، گوہر شاہی، گوہر شاہی. اچھا سامعین اکرام، انجمن کے سرپرست اعلیٰ قبلہ شاہ صاحب انجمن کے دفتر میں تھوڑی دیر کے لیے گئے ہیں مطالعہ کرنے. آپ تمام اپنی نشستوں پر بیٹھ جائیں. نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمائیے. پیش کر رہے ہیں جناب جلیل صاحب. تیرے سونے مدینے تو قربان میں، للہ مینو مدینے بلا سونے، تیرے سونے، تیرے سونے مدینے تو قربان میں، سہرے مدینے تو قربان میں، للہ مینو مدینے بلا سونے، بلا سونے، بلا سونے. نعرہ رسالت، نعرہ سرفراز، اللہ ذرا جھوم کے بولو اللہ اللہ، ذرا مل کر کہہ دو اللہ اللہ، ایمان سے بولو اللہ اللہ، ہر دل پہ لکھا ہو اللہ اللہ، ہر دل پہ جمع ہو اللہ اللہ. ہمیں تشریف رکھیے والد گرامی جناب فضل صاحب دامت برکات مرادیہ قبلہ سرکار شاہ صاحب کے والد گرامی، اسٹیج کی رونق بن چکے ہیں، تشریف رکھیے. گھٹ دے جاندے نسا دم دکیے ویسا، گھٹ دے جاندے نسا دم دکیے ویسا، مرن تو پہلے روزہ دکھا سونے، تیرے سونے. ہدیہ انعام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے لاہور سے تشریف لائے ہوئے مہمان شناخواں جناب خالد قاضی صاحب. ہم درے آقا بھی سر رفنا جھکا لیتے ہیں، ہم درے آقا بھی سر رفنا جھکا لیتے ہیں، سچ بتانا دنیا تیرا کیا لیتے ہیں، سچ بتانا دنیا تیرا کیا لیتے ہیں، ہم درے آقا بھی سر رفنا جھکا لیتے ہیں، وقت کی وقت کی قید نہیں ہے، یہ کرم کی باتیں
कसरत से को दिल से याद कर तो है कोई कसरत से उनको मेरे आँखों से कदमों में बुला ले ناتِ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں جناب غلام مصطفیٰ صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں ہدیۂ نعت کی سعادت حاصل فرمائیں۔ سرسبز میرے گلشن دل کی کلی رہے رحمت کے پھول سے میری جھولی بھری رہے رحمت کے پھول سے میری جھولی بھری رہے یا رحمت للعالمین رحمت کا واسطہ یا رحمت للعالمین رحمت کا واسطہ تیرے کرم سے بات بنی ہے بنی رہے تیرے بات بنی ہے بنی رہے سبحان اللہ سراپا فتا ہوں سراپا خطا ہوں نگاہ کرم ہو سراپا خطا ہوں سراپا خطا ہوں نگاہ کرم ہو سراپا خطا ہوں نگاہ کرم ہو میں سب سے برا ہوں نگاہ کرم ہو سراپا خطا ہوں ہم کوٹھری والے مرشد کی ہم کوٹھری والے مرشد کی گلیوں میں عمر بتائیں گے ہم کوٹھری والے مرشد کی گلیوں میں عمر بتائیں گے کوٹری والے آقا کی گلیوں میں
कहते कहते मर जाएंगे। गौहर शाही गौहर शाही तेरा माही मेरा माही गौहर शाही गौहर शाही दिन दिन गौहर शाही नारे हैदरी नारे सरफरो पल है जरूर सफल कमारूपी इशारती अल्लाह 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 محمد نا ہوا سید نا فلیز لالا دی اجازتی اللہ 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 اور اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کے مرکزی صدر جناب محمد عارف میمن صاحب کو تمام حضرات استقبال فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ سرفراش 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں اس زون کے انچارج اور عہدیداروں کو دل کی گہرائیوں کے ساتھ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنی خوبصورت محفل کو سجا کر ہمارے دلوں کو عشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سے مزین فرمایا۔ عزیزان من، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی سیرت پاک جس انداز میں بھی ہو، آپ کی توصیف و تعریف ہے، آپ کی عبادت ہے اور یہ ایمان کا جز ہے، لیکن وہ عبادت کہ جس کے اندر زبان کے ساتھ ساتھ قلب بھی متحرک ہو، کہ وہ عبادت کہ جس میں زبان کی ثنا کے ساتھ ساتھ دل کی ثنا بھی شامل حال ہو، وہ عبادت یقیناً اعلیٰ مقام اور اعلیٰ درجے پر فائز ہوتی ہے۔ انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کہ جس کی جانب سے آج یہ پروگرام منعقد کیا گیا، اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو ایسی تعلیمات سے روشناس کرایا جائے اور ایسی تعلیمات سے آگاہ کیا جائے کہ جو تعلیمات ایمان کا جز ہو، جو تعلیمات عبادت کی بنیاد ہو، جو تعلیمات خداوند قدوس کے احکامات کے مطابق ہو، اور جو تعلیمات سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق ہو۔ یوں تو الحمدللہ انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کے علاوہ اس ملک کے اندر بے شمار مذہبی تنظیمیں موجود ہیں کہ جو اپنے اپنے طور طریقوں سے اپنی اپنی صلاحیتوں کے مطابق اپنے پیغام کو عام کرنے کی صحیح کر رہی ہیں، کوشش کر رہی ہیں، جدوجہد کر رہی ہیں اور لوگوں کو اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احکامات کی طرف متوجہ کر رہی ہیں، لیکن انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کو یہ شرف اور سعادت حاصل ہے کہ وہ خداوند قدوس کی بارگاہ میں نہ صرف انسان کے سر کو جھکاتی ہے بلکہ اس کی بارگاہ میں انسان کے قلب کو بھی پہنچاتی ہے۔ انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کوئی سیاسی تنظیم نہیں ہے، یہ اور بات ہے کہ لوگ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، تنظیمیں اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے، اپنی بقا کو مسلم کرنے کے لیے اس کے اوپر الزام تراشیوں کا بوچھار شروع کر دیں، یہ اور بات، لیکن یاد رکھیے گا کہ حق ہمیشہ قائم رہنے کے لیے آیا ہے اور قائم رہے گا۔ انجمن سرفروشان اسلام پاکستان الحمدللہ اس پیغام کو عام کر رہی ہے جو خداوند قدوس کے احکامات کے عین مطابق، قلب کی تعلیمات، اس کا شرف اور اس کی سعادت انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کو ہی حاصل نہیں ہے۔
کہ جس کے لیے خداوند قدوس خود کلام پاک میں فرماتا ہے کہ میرے کچھ بندے ایسے ہیں کہ جو اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کے کروٹے لیتے لیتے بھی میرا ذکر کرتے ہیں۔ دین تنظیمیں لوگوں کو پانچ وقت کی نماز کی طرف متوجہ کرتی ہیں، جو انجمن سرپوشان اسلام پاکستان کا بھی مقصد ہے، لیکن کوئی تنظیم انسان کو اس عبادت میں مصروف اور مشغول نہیں کر سکتی کہ جو ہر وقت عبادت کے لیے ہو۔ صرف انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کو یہ سعادت حاصل ہے کہ انجمن سرفروشان اسلام پاکستان ہے۔ سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ یہ طاقت کیوں بنی؟ دس روپے فنڈ دینے والے ممبران کی تعداد تنظیموں میں ہوا کرتی ہے، مگر انجمن سرفروشان اسلام میں دس روپے دینے والے ممبران کی تعداد نہیں بلکہ سر دینے والوں کی تعداد ہے۔ اور یہ جذبہ عشق اور جذبہ محبت جس ہستی نے فروزہ کیا، اب میں اس کی آواز آپ تک پہنچانے کے لیے دعوت خطاب دے رہا ہوں۔ بانی و سرپرست انجمن سرفروشان اسلام جناب قبلہ ریاض احمد گوہر شاہی دامت برکات ملالیہ کو استقبال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ سرفروش، تیرا شاہی میرا شاہی، گوہر شاہی گوہر شاہی، دین مبی کا سچا دائی، گوہر شاہی گوہر شاہی، تیرے دل کا کون ہے ماہی، گوہر شاہی گوہر شاہی، نعرہ غوثیہ، یا غوثیہ اعظم دستگیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز ساتھیو، السلام علیکم۔ آپ کے اس محلے میں آنے کا مقصد کوئی سیاست نہیں ہے، کسی کی مخالفت نہیں ہے، کوئی حکومت پہ نکتہ چینی نہیں ہے۔ ہر شہر میں، ہر محلے میں اہل دل ہوتے ہیں، اہل دل کو نکالنا مقصد ہے اور دل کی آواز دلوں تک پہنچانا مقصود ہے۔ حضور پاک کے زمانے میں دو طرح کی عبادت تھی، ایک زبان والوں کے لیے اور ایک دل والوں کے لیے، ایک کو ظاہری بولتے اور ایک کو باطنی بات۔ جن لوگوں نے آپ کے زمانے میں اس زہری علم پہ قناعت کری، وہی کوئی خوارج ہوا اور کوئی منافق ہوا، اور جن لوگوں نے وہ باطنی علم بھی حاصل کیا، وہ تو اے صحابی یا رسول اللہ کہلائے اور ولیوں سے بھی اعلیٰ مقام حاصل کر کے چلے گئے۔ آج اس زمانے میں جب لوگ صرف زہری میں رہے تو 72 فرقوں میں مبتلا ہو گئے۔ اب وہ زہری علم ہر شخص جانتا ہے، زہری علم کے انتہا شر ہے، فرقہ بازی ہے، لیکن وہ باطنی علم ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ہے ہی نہیں، کچھ کہتے ہیں کہ وہ ناپید ہو گیا، لیکن جس دن وہ علم ناپید ہو گیا، اس دن اس دنیا کو رہنے کا کوئی حق نہیں، اس دن قیامت آ جانا۔ باطنی علم کتابوں میں نہیں ہے، حدیث شریف میں نہیں ہے، مسجدوں میں نہیں ہے، علماء کے پاس نہیں۔ قرآن مجید میں صرف اشارے ہیں کہ خضر علیہ السلام کو علم لدنی تھا، اشارہ ہے، وہ علم نہیں ہے۔ ایک اور جگہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں جس کو چاہے علم غیب کے لیے چن لیتا ہے، یہ اشارہ علم غیب کا، لیکن علم غیب نہیں ہے۔ حدیث شریف میں اشارے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور پاک سے دو علم حاصل ہوئے، ایک تو میں بتا دیا، اگر دوسرا بتاؤں تم مجھے قتل کر دو۔ اللہ اکبر، مطلب وہ علم نہیں ہے، اس کا اشارہ ہے کہ وہ علم ہے لیکن حدیث شریف میں نہیں ہے۔ اور ایک واقعہ ہے،
مولانا رومی رحمت اللہ کا. جب شاہ شمس تبریز نے پوچھا کہ یہ کیا ہے کتابوں کے متعلق، انہوں نے فرمایا کہ این وہ علم ہے کہ جس کو تم نہیں جانتے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اتنے میں مولانا صاحب حاجت کے لیے گئے، واپس آئے، انہوں نے وہ کتابیں اٹھا کے حوض میں پھینک دی. مڑ کے آئے، پوچھا میری یہاں کتابیں تھیں کدھر گئیں؟ کہنے لگے میں نے پانی کے حوض میں ڈال دی. تو وہ کہنے لگے اس میں تو میرے نسخے تھے، قلمی نسخے تھے، تو نے بڑا ظلم کیا. انہوں نے کہا گھبراتے کیوں، میں ابھی نکال کے دیتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب نکالیں تو وہ خشک تھی. اللہ اکبر. پانی کے حوض سے نکالیں تو وہ خشک تھی. اس وقت مولانا روم نے کہا کہ این چیز کہ یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا این آئیں لماس کے تو نہ میدانی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. یہ وہ علم ہے جس کو تم نہیں جانتے. اب مولانا رومی صاحب تو حدیث بھی جانتے تھے، قرآن مجید بھی جانتے تھے، ایک یہ علم نہیں جانتے تھے. اور جب رومی صاحب نے ان کی غلامی کری، چند روز ان کے پاس رہے، وہ علم بات نہیں آیا، پھر انہوں نے کہا، بے اختیار کہا، مولوی ہرگز نہ شد مولا روم تا غلام تبریزی نہ شد. کہ مولوی کبھی بھی مولا روم نہیں بن سکتا جب تک کسی تبریز کی غلامی نہ کرے. اور وہ علم حضور پاک کے بعد منتشر ہو گیا. زہری جس کو شریعت بولتے ہیں وہ علماء کے پاس، جس کو طریقت بولتے ہیں وہ درویشوں کے پاس. اس وقت یہ حالت ہو گئی کہ علماء ظاہر کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، اسی کو طریقت، اسی کو حقیقت، اسی کو معرفت. جب علماء کے پاس لوگ جاتے ہیں تو کہتے ہیں درویش مردود ہیں، زندیق ہیں، نہ حدیث کی بات، نہ قرآن کی بات، یہ اس کی من گھڑت باتیں. اور جب لوگ درویشوں کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ مولوی جاہل ہے، علم باطن سے محروم ہے، اس سے ڈرو، بچو. اب لوگ دونوں سے پریشان، درویشوں سے بھی پریشان، مولویوں سے بھی پریشان. لیکن لوگوں کو ذرا حق چاہیے نا. لوگ کیا پھر کرتے ہیں، کچھ درویشوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں، کچھ علماء کے ساتھ ہو جاتے ہیں. رائے حق کیا ہے؟ رائے مستقیم. 72 فرقے بن گئے رائے مستقیم کے لیے. اگر ان کو اہل سنت میں بھی رائے مستقیم ملتا تو وہ دیوبندی وہابیت کیوں جاتا؟ یہاں سے اس کو تسکین نہیں ہوئی ادھر چلا گیا، وہاں سے تسکین نہیں ہوئی ادھر چلا گیا. لیکن صراط مستقیم معمولی سی بات ہے، فوراً سمجھ آ جاتی ہے، سالوں کی بات نہیں ہے، ایک لمحے کی بات ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے ظاہر بھی خراب، باطن بھی خراب. ہاں وہ کہے میں عاشق رسول ہوں، نہ نماز پڑھتا ہے، نہ دل اللہ لے کرتا ہے، بھلے وہ کہے میں سنی ہوں، عاشق رسول ہوں، یہ صراط مستقیم نہیں ہے. دوسرے وہ لوگ ہیں جن کے ظاہر خراب، باطن درست. وہ تمہارے مجذوب لوگ ہیں، ظاہر میں کوئی نماز روزہ نہیں ہے، دل اللہ لے کر رہے ہیں، لیکن وہ مجذوب ہیں، وہ بھی صراط مستقیم نہیں ہے. اگر صراط مستقیم ہوتا تو ان سے سلسلہ چلتا. اور تیسرے لوگ جن کے ظاہر درست ہیں، باطن خراب ہیں، وہ ہمارے اکثر عابد زہد اور علماء لوگ. ظاہر میں سب کچھ جانتے ہیں، نمازیں روزے ہر وقت ہے، لیکن باطن سے ہے. اس سے کیا ہوا؟ 72 فرقے بن گئے. اور جس سے 72 فرقے بن گئے وہ تو صراط مستقیم نہیں ہے. تو پھر صراط مستقیم کیا ہے؟ ظاہر بھی درست اور باطن بھی درست. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نماز روزہ بھی کرو اور دل بھی اللہ علیہ کرے، یہ صراط مستقیم ہے. اب وہ درویش اور علماء ان کا آپس میں اختلاف ہے. اب امت کو کیا چاہیے؟ کہ زہر علماء سے حاصل کریں اور باطن درویشوں سے حاصل کریں. لیکن اگر کوئی ایسا آدمی مل جائے جو زہر و باطن میں یکساں ہو تو پھر وہ ان دونوں سے بہتر ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جس طرح غوث پاک تھے، مجدد صاحب تھے، خواجہ صاحب تھے،
اگر ایسا آدمی کو مل جائے تو وہ درویش اور مولوی دونوں سے بہتر ہے. اور ایسے آدمی ہم نے اس زمانے میں بھی دیکھے ہیں. ملتان میں کاظمی صاحب تھے اور لاڑکانہ میں مشہوری صاحب تھے, اور بھی کہیں ہو گئے لیکن ہماری نظر سے پوشید آئی ہے. اب وہ علم باطن کیا ہے؟ قرآن مجید میں الف لام میم, تم کہتے ہو حروف مقطعات, آگے چلو, لیکن الف لام میم طریقت ہے, آگے شریعت ہے. الف لام میم ذکوریت میں, الف لام میم سے نور سے ہدایت ہے. قرآن مجید فرماتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جن کو نور سے ہدایت ہے. ایک بزرگ ہو گزرے ہیں, ان کا نام تھا حضرت عبداللہ ابن مبارک امروزی. ان کو راضی الفریقین کہتے ہیں. انہوں نے طریقت والوں کو ذکر اللہ سے سدھارا اور شریعت والوں کو قرآن مجید سے سدھارا. اب دونوں فریق ان سے راضی تھے. جب وہ شریعت والوں میں بیٹھتے ہیں تو یہی پتہ چلتا کہ پکے مولوی ہیں, ان کو درویشی سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن جب درویشوں میں بیٹھتے تو وہ کہتے کہ پکے درویش ہیں, ان کو مولویوں سے کوئی, سبحان اللہ سبحان اللہ, ان کو راضی الفریقین کہتے ہیں. اب وہ الف لام میم ہے, قرآن مجید کا پہلا لفظ الف اللہ ہی ہے, اس میں ذات ہے. آگے لام لا الہ الا اللہ, نفی اثبات ہے. آگے میم محمد رسول اللہ, یا اللہ کا ذکر کرتا رہے, یا لا الہ الا اللہ کا ذکر کر, یا محمد رسول اللہ کا ذکر کر, سبحان اللہ سبحان اللہ, اس سے تجھے نور سے ہدایت ہو جائے گی. اگر یہ نہیں کر سکتا ہے تو پھر قرآن سے ہدایت پا. سبھی سلطان مو رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ میں کوئی زہری عالم نہیں تھا, میں نے کسی مدرسے سے نہیں پڑھا, صرف قرآن مجید کا پہلا لفظ الف اللہ کرتا رہا, اللہ کرتا رہا, کئی سال تک اللہ اللہ کرتا رہا. اللہ اللہ سے میرا سینہ منور ہو گیا. جب میرا سینہ منور ہو گیا تو حضور پاک نے مجھے سینے سے لگا لیا. وہ علم باطنی میرے سینے میں خود بخود ہی آ گیا. جس طرح زہری علم کے لیے سفید کاغذ چاہیے, اسی طرح باطنی علم کے لیے سفید سینہ چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تیرا شاہی میرا شاہی. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی عبادت سے ملتا ہے, یہی کہتے ہو نا, سارے ہی کہتے ہو, ہم کہتے ہیں بالکل غلط کہتے ہو. اگر اللہ تعالی عبادت سے ملتا تو سب عبادتوں کو کیوں نہیں ملتا؟ اللہ تعالی دل سے ملتا ہے, عبادت دل کو صاف کرنے کا ذریعہ ہے. اگر آپ عبادت سے دل کو صاف نہیں کر سکتے, رب کو پا نہیں سکتے. وہ رب کا تعلق ان دلوں سے. حدیث شریف میں ہے کہ ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ہتھیار ہے, اور اس دل کو صاف کرنے کے لیے ذکر اللہ ہے. اللہ کے ذکر سے یہ دل صاف ہوتا ہے. اب لوگوں نے سوچا کہ قرآن مجید فرماتا ہے کہ اٹھتے بیٹھتے حتیٰ کروٹیں لیتے میرا ذکر کرو, اس طریقے سے شاید رحم مل جائے. کسی نے تسبیح لے لی, لیکن اس نے دیکھا جب وہ سویا تسبیح گر گئی. دوسرے نے اس ضربوں کا ذکر کیا لیکن وہ ہر وقت نہیں کر سکا. تیسرے نے خفی کیا, دھیان ہوا ذکر ہوا, دھیان دوسری طرف گیا ذکر ختم. اور ایک اور فرقہ کامیاب ہوگا, وہ سانس والا. سانس والا فرقہ کامیاب ہو گیا, وہ اٹھتے بیٹھتے سوتا بھی رہا, اس کا سانس چلتا رہا, سانس کے ساتھ اللہ اللہ مل گیا, اور سوتے سوتے میں بھی اللہ اللہ ہوتی رہی. لیکن وہ صرف پھیپھڑوں کی صفائی کر سکا, رب کو نہیں پہنچ سکا, کیونکہ رب کا تعلق دل سے ہے, وہ پھیپھڑوں سے اللہ اللہ کر رہا. ادھر رب کا قانون ہے, اگر تو عام بندہ ہے 5000 دفعہ روز ذکر کر,
اگر تو عالم ہے مقتدیوں پہ فضیلت ہے تو 25,000 دفعہ روز ذکر کر رہا ہے. اب سانس والا 25 تک پہنچ گیا, 24 گھنٹے میں 24,000 سانس آتے ہیں, ذکر سے سانس بڑھ گیا 25,000 دفعہ پہنچ گیا, اس سے آگے پڑھ ہی نہیں سکا. یہ عالم با عمل کا مقام ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تو کوئی درویش کتب ابدار بننا چاہتا ہے تو میں حاضر ہوں, آ جلدی آ, اس کے لیے تجھے 72,000 دفعہ ذکر کرنا پڑے گا. اب سانس والا تو پیچھے رہ گیا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر تو میرا عاشق بننا چاہتا ہے تو جلدی آ, میں تیار ہوں, اس کے لیے تجھے 125,000 دفعہ روزانہ ذکر کرنا پڑے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان ولایت. اب 125,000 دفعہ روزانہ ذکر کیسے ہو؟ لیکن ایک فرقہ اس میں بھی کامیاب ہو گیا. اس نے کہا کہ یہ جو اندر تمہارے اندر ٹک ٹکیں ہو رہی ہیں, یہ ٹک ٹکیں ایک گھنٹے میں 6,000 دفعہ تک پہنچ جاتی ہیں, 24 گھنٹے میں 125,000 سے بھی بڑھ جاتی ہیں. انہوں نے ٹک ٹکوں کے ساتھ اللہ اللہ ملانا شروع کر دیا تو پھر وہ ٹک ٹکیں نہیں رہی, اللہ اللہ بن گئی. جب وہ اللہ اللہ بن گئی اور ان ٹک ٹکوں کا کیا کام ہے؟ ٹک ٹکیں خون کو آگے دھکیلتی ہیں, نس نس میں پہنچاتی ہیں, پھر خون کو آگے دھکیلتی ہیں, 24 گھنٹے یہی کام ہے. اب وہ اللہ اللہ ان ٹک ٹکوں کے ذریعے نس نس میں چلا گیا. جب نس نس میں چلا گیا اس وقت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں تو ایک دفعہ اللہ کرے گا تجھے 3.5 کروڑ اللہ اللہ کرنے کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیسے ملے گا؟ کہ تیرے اندر 3.5 کروڑ نسیں ہیں, دل نے ایک دفعہ اللہ کری 3.5 کروڑ نسیں گونج اٹھیں. صحیح سلطان بو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں 72,000 اور ثواب ملتا ہے اگر دل ایک دفعہ اللہ کرے تو. کیسے ملتا ہے؟ کہ یہ تیرے مسام ہیں جہاں سے پسینہ آتا ہے, یہ 72,000 ہوتے ہیں. سبحان اللہ. دل نے ایک دفعہ اللہ کری 72,000 آوازیں یہاں سے بھی گونجی. پھر علامہ اقبال نے فرمایا پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. فرماتے ہیں کہ خودی کو کر بلند اتنا اور خودی کا مطلب سمجھایا, خودی کا سرے نا لا الہ الا اللہ. تو لا الہ الا اللہ کا اتنا ذکر کر کہ لوگ کہیں مجنو ہو گیا اور منافق کہیں ریاکار ہے. اور یہاں کسی شاعر نے کہا گناہگار پہنچے در پاک پر زہد و پارسا دیکھتے رہ گئے. اب زہد و پارسا کیسے دیکھتے رہ گئے؟ ولیم باور جیسے بڑے زہد پارسا دوزخ میں جائیں گے. وہ اصحاب کہف کا کتا جو نماز بھی نہیں پڑھتا تھا وہ جنت میں جائے گا. نعرہ رسالت, تیرا شاہی میرا شاہی, تیرا دل پہ کس کی شاہی. جب کوئی شخص نیکی کرتا ہے پرہیزگار, اس کی فائل پہ فرشتے نیکی لکھتے ہیں. نیکی کے ساتھ ایک برائی بھی آ جاتی ہے جس کو تکبر بولتے ہیں, وہ اس کے دل میں محفوظ ہو جاتا ہے. ادھر نمازوں سے نیکیوں سے اس کی فائل بھر گئی, ادھر تکبر سے اس کا دل بھر گیا. جب تکبر سے دل بھر گیا تو تکبر کے دوست بھی ہیں, ہرس ہے, حسد ہے, بخل ہے, یہ چیزیں بھی ساتھ ڈیرا لگا لیا. اب اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنے بندوں کو دیکھتا ہے. جب اس بہت بڑے عابد کو دیکھا, فیلوں کو نہیں دیکھتا, وہ دلوں کو دیکھتا ہے. جب دلوں کو دیکھا تو تکبر سے بھرے پڑے, عصد سے, حرص سے بھرے پڑے, اللہ تعالیٰ بیزار ہو گیا. جب اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا تو اس کی نیکیاں برباد ہو گئیں. یہ ہے زہد و پارسا دیکھنے والے. اور وہ گنہگار کیسے پہنچ گیا در پاک پر؟ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے کرامن کاتمین اس کی فائل پہ لکھتے ہیں اور ایک دبا دل پہ بھی لگاتے ہیں. پھر اس نے گناہ کیے اور فائل بھی گناہ سے بھر گئی اور دل بھی گناہ سے سیاہ ہو گیا. اب اس نے وہ ایک نسخہ سیکھ لیا جو دل کو صاف کرتا ہے. وہ اللہ اللہ اس نے سیکھ لی, اس نے دل سے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی. کیا ہوا؟ اس کا دل اللہ اللہ کے ذکر سے صاف ہو گیا, چمک اٹھا,
فائلوں کو نہیں صحیح کر سکا لیکن دل کو اس نے چمکا لیا, اور جب اللہ نے اس کو دیکھا اس کے دل پہ دیکھا تو اس کے اوپر مہربان ہو گیا. جب اللہ تعالیٰ اس کے اوپر مہربان ہو گیا تو وہ فائل لکھی کی لکھی رہ گئی. اس طریقے سے گنہگار پہنچے در پاک پر زہد و پارسا دیکھ رہے. اب گنہگاروں میں پھر ایک اور شفت آ گئی. جب کوئی شخص ہر وقت اللہ اللہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بہت ہی سخی ہے, اس اللہ اللہ کرنے والے میں بھی سخاوت پیدا ہو جاتی ہے, اور وہ جو متکبر ہے حسد ہے اس میں کنجوسی آ جاتی ہے. ایک دن ایک ولی نے شیطان سے پوچھا, بتا تیرا بہترین دوست کون ہے؟ اس نے کہا کنجوس عابد. کہ وہ کیسے؟ کہ اس کی عبادت, اس کی کنجوسی اس کی عبادت کو رائیگاں کر دیتی ہے. کہ تیرا دشمن کون ہے؟ کہ گنہگار سخی. کہ وہ کیسے؟ کہ اس کی سخاوت اس کے گناہوں کو جلا دیتی ہے. یہ جو اللہ اللہ کرنے والے ہیں ان میں یہ بات ضرور پیدا ہو جاتی ہے. پھر ہر آدمی جب ہر وقت اللہ اللہ کرتا ہے, ہر وقت اللہ اللہ کرتا ہے, پھر کسی کے دل پہ وہ اللہ کا نقشہ آ جاتا ہے, لفظ اللہ آ جاتا ہے, لفظ اللہ درج ہو جاتا ہے. اس وقت قرآن مجید فرماتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے دلوں پہ ایمان لکھ دیا, وہ لفظ اللہ ہی ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دلوں پہ مدینہ شریف نقش ہو جاتا ہے, تو پھر وہ کہیں بھی ہیں مدینے میں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے دلوں پہ خانہ کعبہ بس جاتا ہے. ایک دفعہ مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ بیٹھے تھے, دیکھنے لگے باطنی مخلوق ان کو سجدہ کر رہی ہے. بڑے پریشان ہوئے کہ سجدہ تو انسان کو جائز نہیں ہے, یہ کہیں استدراج تو نہیں ہو رہا, آواز آئی گھبراؤ نہیں, یہ تمہیں سجدہ نہیں کرے, وہ جو تمہارے اندر خانہ کعبہ بس کیا اس کو سجدہ کر رہے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اور جب رابعہ بصری رحمۃ اللہ کے دل پہ خانہ کعبہ بسا تو اس خانہ کعبہ کو حکم ہوا کہ جا اس کا طواف کر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اسی دل والوں کے لیے مولانا رومی نے کہا کہ ایک دل ہزار کعبوں سے بہتر ہے, کہ اس کی بنیاد ابراہیم علیہ السلام نے رکھی اور اس کی بنیاد اللہ تعالی نے رکھی. سبحان اللہ. اور ایک شاعر نے کہا, مسجد ڈھاوی مندر ڈھاوی ڈھاوی جو کچھ ڈھاندا ہی ایک بندے دا دل نہ ڈھاوی رب دلاں وچ رہندا ہے. تیرا شاہی میرا شاہی تین نبی کا سچا دائی. وہ عام دل کے لیے, نفسانی دل کے لیے نہیں کہا, وہ اس دل کے لیے کہا جس دل میں اللہ اللہ بس جائے. بایزید اپنے شاہ منصور احمد اللہ وہ بھی یہی کہتے کہتے سولی پہ چڑھ گئے. وہ کہتے تھے تو اس کعبے میں کیوں جاتا ہے جب تیرے اندر کعبہ بس سکتا ہے. وہ کہتے ہیں تو ادھر کیوں جاتا ہے, اس کو ادھر بلا لو. وہ اسی بات کے اوپر وہ سولی چڑھ گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. قرآن مجید میں ہے کہ میں شارق سے بھی نزدیک ہوں. آدمی سوچتا ہے, ہر آدمی سوچتا ہے کہ میری بھی شارق سے نزدیک ہوگا, نہیں, وہ ان والوں ان کے لیے ہے. اور اسی بات کے اوپر علامہ اقبال پہ فتویٰ لگا تھا, وہ کہتے تھے کہ تو بھی تو ہر جائی ہے, کہ بھائی میں اگر شراب پیتا ہوں تو تو بھی حبل الورید ہے, تو بھی میرے ساتھ ہے, تو پھر حساب کتاب کیا؟ اور آخر میں راز کھولا تھا, نہیں, وہ انہی کے اندر ہے, وہی حبل الورید ہے جو اس کو اپنے اندر بسا لیتے ہیں. اور انہی کے لیے حدیث ہے کہ بندہ نوافل کے ذریعے میرے اتنا قرب حاصل کر لیتا ہے کہ میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. اب یہ جو اسم ذات ہے, اور بھی بہت سے اسماء ہیں, اللہ تعالیٰ کے 99 اسماء, 98 صفات بھی ہیں, ایک ذات بھی ہے,
98 काफ फैज का मजमुआ इसमें जात को नहीं पहुंच सकता है। सारे नबी इसमें जात को तरसते रहे, किसी नबी को नहीं मिला। बने इसराइल के सब नबी तरसते रहे, अगर मिला तो हजूर पाक को मिला। मूसा अलैहिस्सलाम या रहमानों का जिक्र करते, ईसा अलैहिस्सलाम या कदूसों का, सुलेमान अलैहिस्सलाम या वहाबों का, दाऊद अलैहिस्सलाम या वदूदों का, बाकी नबी अपने उलल अजम मुरसल का कलमा पढ़ते। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह दीदार दे। जवाब आया, ताब नहीं है। सोचने लगे किसी में ताब होगी। जवाब आया, एक मेरा हबीब और उसकी उम्मत। तो मूसा अलैहिस्सलाम को जलाल आ गया, मैं एक नबी होके एक उम्मती के बराबर नहीं, जलवा दे देखी जाएगी। जलवा पड़ा, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। अब क्या वजह है कि मूसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में कोतूर पे बेहोश हुए, हजूर पाक सामने जाके मुस्कुरा रहे हैं? कुछ तो वजह होगी। मूसा अलैहिस्सलाम के जिस्म में या रहमानों का सिफाती नूर था, वो जात की ताब न ला सका। हजूर पाक के जिस्म में इसमें जात का जाती नूर था, जात जात के सामने मुस्कुराया। और हजूर पाक के तुफैल वो इसम इस उम्मत को मिला, तब इस उम्मत को फजीलत हुई। वो नबी दीदार को तरसते रहे, और इस उम्मत के वली कहते हैं कि हम दीदार करते हैं। अब जो तुम्हारी निशानी है वो इसमें जात है, और तुम इसको भूल गए। एक हदीस में है कि क्यामत के दिन उम्मतों की पहचान नूर से होगी। ये या रहमानों के नूर से चमक रहे, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, ये या वदूदों से चमक रहे, दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत, और ये अल्लाह से चमक रहे, हुजूर पाक की उम्मत। जो हो ना इश्क मुस्तफा तो जिंदगी, जो हो ना इश्क मुस्तफा ये इसम सबसे पहले हुजूर पाक को अता हुआ, आपसे पहले किसी को अता नहीं हुआ। हुजूर पाक से फिर ये नौवे सहाबा को मिला, जिनसे सिलसिले चले। नौवे सहाबा से ये 12 इमामों को मिला, जो वक्त के गौस थे। फिर 12 इमामों से लेके अल्लाह ताला ने फिर गौस पाक को दे दिया, तब आप गौस आजम कहलाए। इस वक्त इसमें जात गौस पाक के पास है। अब बहुत से लोग हैं गौस पाक से अकीदत रखते हैं, 11वीं दिलाते हैं, वो समझते हैं हम गौस पाक के मरीद हैं, यही समझते हैं। लेकिन नहीं, मरीद नहीं है, वो अकीदत मंद है, मुहिब है, मरीद नहीं है। मरीदों के लिए गौस पाक ने फरमाया है कि मेरा मरीद तू बेखौफ हो जा, मेरा हाथ बहुत बड़ा है। फरमाया कि मेरा मरीद ईमान के बगैर नहीं जाएगा। लेकिन फिर ये बताया कि मेरा मरीद कौन होगा? फरमाया मेरा मरीद वही होगा जो जाकिर होगा। फिर फरमाया मैं जाकिर उसी को मानता हूँ जिसका दिल अल्लाह अल्लाह करे, वरना ये जबानी तोता भी अल्लाह अल्लाह कर सकते हैं। आप फरमाते हैं आपने 70 मरतबा अल्लाह से वादा लिया कि मेरा मरीद ईमान के बगैर नहीं जाएगा। अब किसी को इसमें जात अता हो जाए, कल भी हा खाम में हो जाए, हा किसी दरवेश से हो जाए, वो गौस पाक के दाखिली मरीदों में चला जाता है। वो उनका दाखिली मरीद है। उनके जमाने में जिनको इसमें जात मिला वो उनके असली मरीद हैं, और जमाने के बाद किसी भी जरिए से इसमें जात अता हुआ वो उनके दाखिली मरीद हैं। आपने 70 मरतबा अल्लाह से वादा लिया है कि मेरा मरीद ईमान के बगैर नहीं जाएगा, और वाकई गौस पाक के मरीदों को बड़ा ही फखर है। उधर हदीस शरीफ कि जिसका मरते वक्त जबान पर कलमा होगा बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएगा। दोनों कौल और हदीस टकरा गए। आदमी सोचता है कलमा आता है, कलमा तो पढ़ लूंगा, लेकिन ये नहीं पता है कि मरने से पहले ही जुबान बंद हो जाएगी। वहां ये शर्त है मर भी रहा हो और कलमा भी पढ़ रहा हो। हजारों में किसी एक का सुनते हैं कलमा पढ़ रहा था और मर भी रहा था,
حضرت امام راضی رحمت اللہ ایک بزرگ ہو گزرے ہیں, ان کی زبان ہر وقت کلمے میں تر رہتی لیکن جب باتیں کرتے تو ادھر لگ جاتی, موت کا وقت آ گیا. شیطان نے سوچا ہیں تو یہ جنتی, جنت میں جائیں گے لیکن یہ ہے کہ بغیر حساب کتاب کے جائیں گے, اگر میں ان کو کلمہ روک لوں تو پھر حساب کتاب تو ہوگا نا. آگے پوچھا بتاؤ تم نے اللہ کو کیسے مانا, دلیل دی؟ اس نے کہی نہیں, کوئی اور دلیل دو. 99 دلیلیں دی. اس کا مقصد تھا کہ دلیلوں میں ان کی جان نکلے. ادھر حضرت نجم کبریٰ دیکھ رہے تھے, حضرت امام راضی رحمت اللہ ایک دفعہ ان کے پاس گئے تھے لیکن کوئی ان کی بات ان کو پسند نہ آئی تو واپس نہیں گئے. انہوں نے سوچا ایک دفعہ تو آئے تھے, چلو اس کی علاج رکھ لیں. دور سے وضو کا پانی کا چھینٹا مارا اور کہا اے نادان تو کہہ میں نے بغیر دلیل کے رب کو مانا اور کلمہ پڑھ. انہوں نے 3 دفعہ تکرار کری اور روح پرواز کر گئی. شیطان نے ایسے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑا, تو عام آدمی کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں کلمہ پڑھ ہی لوں گا. لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنے دلوں کو اللہ اللہ میں لگا لیا, وہ مر بھی رہے تھے اللہ اللہ کر بھی رہے تھے, حتیٰ کہ وہ مر بھی گئے اور 1.5 سیکنڈ تک اللہ اللہ کرتے رہے, کیونکہ جان پہلے نکلتی ہے دل کی دھڑکن بعد میں بند ہوتی ہے. ادھر زبان کی شرط ہے, یہ بھی زبان وہ بھی زبان, بلکہ دل کی زبان کو اس زبان سے 70 گنا زیادہ فضیلت ہے. جب وہ مر گئے اللہ اللہ کرتے مر گئے, قبر میں لے گئے, منکر نکیر آ گئے, وہ 360 سوال کے جواب پوچھتے ہیں. سب سے پہلے پوچھتے ہیں بتا تیرا رب کون ہے, وہ خاموش ہے, کفن پیچھے ہٹاتا ہے, لفظ اللہ چمک رہا ہے, لفظ اللہ چمک رہا ہے کہ دیکھ لو. منکر نکیر کہتے ہیں بندہ خدا آرام سے سو جا, تو جان تیرا رب جانے, ہمیں شرم آتی ہے تجھے کچھ سوال کرے. وہ چپ کر کے واپس چلے جاتے ہیں. پھر ایک اور فرشتہ آتا ہے جس کا نام ہے امان, اور روح کو پھر لکھے کے مطابق لے کے جاتا ہے. جب دیکھتا ہے لکھا کچھ بھی نہیں ہے, روح کو نکالتا ہے, لفظ اللہ سے چمک رہی ہے. رضوان کے پاس لے جاتا ہے, اس کو بہشت میں داخل کر, وہ کہتا ہے اس کا حساب کتاب لا. وہ کہتا ہے یہ چمک دھمک ہی اس کا حساب کتاب ہے. اس طریقے سے وہ شخص بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تیرا شاہی میرا شاہی. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ گوشت کا لوتھڑا ہے, یہ اللہ اللہ کیسے کرتا ہے. ہم نے دیکھا ہے زبان ہی نہیں ہے اس کی, گوشت کا لوتھڑا یہ اللہ اللہ کیسے کرتا, یہی کہتے ہو نا. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ زبان یہ بھی تو گوشت کا لوتھڑا ہے نا, یہ اللہ اللہ کیسے کرتی ہے. بس یہ بھی گوشت کا لوتھڑا, وہ بھی گوشت کا لوتھڑا, یہ جبڑوں کے درمیان لٹکی ہوئی ہے اور وہ پسلیوں کے درمیان لٹکا ہوا ہے, دونوں کی شکل ایک ہی ہے. اس زبان کے گوشت کے لوتھڑے کو اللہ اللہ کرانے کے لیے ایک مخلوق ہے جو سینے کے درمیان میں ہے, اس کا نام ہے لطیفہ اخفا. اگر وہ مخلوق ختم ہو جائے تو ڈاکٹر کہتے ہیں زبان صحیح ہے, یہ بولتا کیوں نہیں ہے. اس گوشت کے لوتھڑے کو بلوانے کے لیے بھی ایک مخلوق ہے جس کا نام ہے لطیفہ قلب. فرق کتنا ہے, یہ مخلوق آزاد ہے اور وہ 180,000 جالوں کے اندر بند ہے. اگر کوئی شخص اس کو بھی آزاد کرا لے تو جس طرح یہ زبان اللہ اللہ کرتی ہے, اس طرح وہ گوشت کا لوتھڑا اللہ اللہ کرتا ہے. پھر وہ گوشت کا لوتھڑا جو اللہ اللہ کرتا ہے, وہ جو مخلوق ہے جس کا نام ہے لطیفہ قلب, وہ دل اس کی جانماز بن جاتا ہے. پھر علامہ اقبال نے کہا یہی مسجد یہی کعبہ یہی گل گلزار جنت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ جو مخلوق جاگ اٹھتی ہے وہ پھر وہاں اس گوشت کے لوتھڑے کے اوپر نماز پڑھتی ہے.
अब तुमने देखा होगा कि ख्वाब में यहां सोते हो, दूसरे शहर में घूमते हो, तो तुम तो नहीं होते, तुम्हारे अंदर की कोई चीज होती है जिसका नाम है नफ्स। वो शैतानी महफलों में घूमता रहता है। अब वो तुम्हारी रहमानी चीज भी बेदार हो गई। लतीफा कलब के अलावा और भी नूरानी चीजें हैं तुम्हारे अंदर, वो भी बेदार हो गई। अब तुमने देखा कि ख्वाब में हजूर पाक के रोजे के गिर्द मंडला रहे हो, खाना काबा का तवाफ कर रहे हो, वलियों की दरबारों की तरफ तुम्हारा रुख हो गया, उन चीजों की वजह से हो गया। 12 साल लगते हैं अल्लाह के नूर से उनकी परवरिश हो रही है, वो नसों में चिपटी हुई हैं, अल्लाह का नूर नसों में जा रहा है, उनकी परवरिश हो रही है। 12 साल के बाद वो बालग हो जाती हैं। जब बालग हो जाती हैं तो फिर वो तुम्हारी सोच की मोहताज हो गई। तुमने सोचा देखें हजूर पाक क्या करें, तुमने सोचा वो सीने से निकलकर हजूर पाक के कदमों में। बोले शाह फरमाते हैं कि लोकी पंज वेले आशिक हर वेले, लोकी मसीती आशिक कदमा। कि जो लोग 5 बार रब को याद करते हैं उनकी इंतहा मस्जिद है, बाजमात हो जाएंगे, लेकिन जो लोग इसके साथ हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते हैं वो तो हजूर पाक के कदमों में पहुंच जाएंगे। कदमों में पहुंच गए, नवाजे तो गए। अब तुमने सोचा देखे ऊपर क्या हो रहा है, तुमने सोचा ये ऊपर प्रवास कर गई। तुम्हारे अंदर 7 मखलूकें हैं, बकायदा हदीस शरीफ में उनके नाम हैं, कलब, रूह, सिरी, खफी, अख्फा, अन्ना, नफ्स। 9 उनके खलीफे हैं जिनको जुस्से बोलते हैं। 16 मखलूकें तुम्हारे अंदर हैं। अब तुमने सोचा ऊपर क्या हो रहा है, तुमने सोचा ऊपर प्रवास कर गई। फरिश्तों ने रोका नहीं, रुकी, कहने लगे जो कुछ भी है बैतुल मामूर से आगे जल जाएगा। और वो बैतुल मामूर से भी आगे चली गई, वहां पहुंच गई जहां रब की जात है। नारे गौसिया, या गौस, या गौस, या गौस, दिलबर रहबर रूहानी गौसे आजम। जाहिरी जिस्म से हजूर पाक वहां पहुंचे और इन मखलूकों के जरिए वली वहां पहुंचते हैं। उसके बाद क्या हुआ कि तुम मर गए। मरना तो सबको है, हमारा ईमान है कि मरने के बाद सब की रूहें आसमानों पे चली जाती हैं, वलियों की भी, नबियों की भी। तो ये कभी सोचा है अगर वलियों की रूहें आसमान पे चली जाती हैं तो फिर दरबारों में क्या है, कभी सोचा है? वलियों की रूह भी आसमान पे चली गई, लेकिन उनके ये मखलूकें, अजाफी मखलूकें, वो वली बन के दरबार पे बैठ गए। नमाज पढ़ती हैं, जिक्र करती हैं, लोगों को फैज पहुंचाती हैं। शबे मेराज में हजूर पाक मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र से गुजरे, देखा मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे हैं, फौरन ऊपर पहुंचे, देखा मूसा अलैहिस्सलाम वहां भी मौजूद हैं। मजद्दद अलफसानी रहमतुल्लाह से किसी ने पूछा कि आपको फलां दिन खाने काबे में देखा, फरमाने लगे मैं नहीं गया। दूसरे ने कहा उसी दिन गौस पाक के रोजे पे देखा कि मैं नहीं गया। तीसरे ने कहा उसी दिन हजूर पाक के रोजे पे देखा कि मैं नहीं गया। तो लोगों ने पूछा फिर क्या था, कि मेरा अंदर था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये अंदर सबके अंदर मौजूद है। सुभान अल्लाह, गौस पाक की एक वक्त में 9 आदमियों ने दावत पकाई, 9 के घर जाके खाना खाया। बहुत से लोग कहते हैं कैसे हो सकता है, आपके मानने चाहने वाले कहते हैं ऐसा हुआ, पता उनको भी नहीं कैसे हुआ। गौस पाक का जिस्म मुबारक मस्जिद में मुअज्जिन के पास था और वो जिस्म के अंदर की चीजें उधर जाके खाना खा रही थी। अगर खाना खाया होगा, बातें भी करी होंगी, उठी भी होंगी, बैठी भी होंगी, और जिसमें उठने बैठने और बातों की ताकत है, नमाज में भी यही कुछ है। हो सकता है उनकी नमाज खाना काबा में होती हो, और वो जो कहते हैं कि दरवेश की नमाज अर्शे मौला में होती है, कहते हैं ना, बेशक वो जिस्म नहीं जाता है, वो जिस्म के अंदर की चीजें जाती हैं, और उसको स्वाब किसको मिलेगा जिसकी है। ये एक है आरफ, एक है मुआरफ। आरफ वो है कि जिसने इस जहरी बदन से, इस जहरी जिस्म को तकलीफ दे के रब से हासिल किया। सदा रोजे रखे, भूखा प्यासा रहा, मुजाहदे मेहनते वजीफे करता रहा, तो
رب مہربان ہو گیا, اس جسم کو ولایت دے دی, اس کے اوپر اس جسم کے اوپر تجلی پڑی, اس کا جسم ولی ہو گیا. اور دوسرا معارف ہے, اس نے جسم کی عبادت کم کری, وہ جسم کے روحوں کی عبادت سیکھ لی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جسم کے اندر نور پہنچایا اس نے, جب اندر نور پہنچا تو اس کا اندر بیدار ہو گیا, اس کے کسی اندر کے اوپر تجلی پڑی, اس کی کوئی روح ولی ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب اس نے دیکھا کہ یہ عارف جسم سمیت حضور پاک کی محفل میں بیٹھا ہے, کہ کتنا خوش نصیب ہے جسم سمیت حضور پاک کی محفل میں بیٹھا ہوا ہے. اتنے میں حضور پاک کسی سے بات کرتے ہیں, وہ عارف پوچھتا ہے کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں, ہمیں تو نظر نہیں آتا. آپ فرماتے ہیں ایسے آدمی سے بات کر رہا ہوں جو دنیا میں بھی موجود ہے اور یہاں میرے پاس بھی موجود ہے. سیدی مرشدی یا نبی, سیدی مرشدی یا نبی. اور وہ عارف اس کے اوپر عشق کرتے ہیں کہ جسم سے ادھر اور روح سے ادھر. اتنے میں نماز کا وقت آ جاتا ہے, عارفوں کو حکم ہوتا ہے یہ جو زہری ولایت والے ہیں یہ زہر میں جا کے نماز پڑھیں. اس معارف کی نماز حضور پاک کے پیچھے ہوتی ہے بھلے وہ گھر میں سو رہا ہو. اب جب عارف اس دنیا سے ختم ہو جاتا ہے, جسم پہ ولایت ملی تھی, ولایت کا فیض ختم ہو گیا, لیکن وہ جو معارف ختم ہوتا ہے, جسم کو تو ولایت نہیں ملی تھی, کسی روحانی چیز کو ملی تھی, وہ روحانی چیز قیامت تک قبر میں بیٹھی رہتی ہے اور قبر تب اس کے فیض کا سلسلہ جاری ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تیرا شاہی میرا شاہی. اب تم نے دیکھا ہوگا 20-25 سال سے تمہارا ساتھ کو رہا ہمسایہ یا دوست, 20-25 سال تک وہ تمہاری طرح نمازیں پڑھتا تھا, یہی عقیدہ تھا, غوث پاک کو ماننے والا تھا, لیکن ایک دن پتہ چلا کہ وہ غیر مقلد ہو گیا. ہوں گے ایسے, اگر اس کی ایک نماز بھی قبول ہوتی وہ غیر مقلد کیوں ہوتا؟ اس کا مقصد ہے اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوئی, تمہاری طرح تھا نا, جب اس کی قبول نہیں ہوئی تو تمہاری نمازوں کو کیا اعتبار ہے؟ ایسی نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا نا. وہ حدیث شریف میں ہے کہ لا صلاتا الا بحضور قلب, دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی, وہ دل کی حاضری کے بغیر ہی نمازیں پڑھتا رہا, اور تم بھی دل کی حاضری کے بغیر ہی نمازیں پڑھے. اس نماز کو نماز سورت بولتے ہیں. قرآن مجید فرماتا ہے کہ ان نمازیوں کے لیے تباہی ہے جو نماز حقیقت سے بے خبر ہے, ان کی نماز دکھاوا ہے, نمازی بھی ہے اور تباہی بھی ہے. وہ کیسے؟ نماز تین قسم کے ہیں, ایک مومن کی نماز, مسلمان کی نماز, ولی کی نماز. سبحان اللہ سبحان اللہ. مسلمان کی نماز اس کو سورت, مومن کی نماز حقیقت, ولی کی نماز عشق. اللہ تعالیٰ نے حضور پاک کو فرمایا قل ہو واللہ و احد, کہہ دیجئے اللہ ایک ہے, آپ نے آمین کہا. حضور پاک نے لوگوں کو کہا کہہ دو اللہ ایک ہے, جنہوں نے آمین کہا وہ مسلمان ہوئے, جنہوں نے ہلوجت کری منافق ہوئے, جنہوں نے نہیں مانا کافر ہوئے. اب جب تم نماز پڑھتے ہو تم کس کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے؟ کبھی سوچا ہے؟ تم اپنے دل کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے, وہ جواب دیتا ہے گھر میں آٹا ہی نہیں ہے, ہلوجت کرتا ہے نا. پھر کہتے ہو اللہ عصمت, اللہ بے نیاز ہے, اور دل کہتا ہے بیوی بیمار ہے, مانتا ہی نہیں ہے سالا, ہلوجت کرتا ہے. پھر کہتے ہو لامی آلید و لامی اولید, وہ کہتا ہے ڈیوٹی سو لیٹ ہو گئے چل. ہلوجت کری نا, کافروں کی زبان اقرار نہیں کرتی, منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے, اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے. بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا, اب منافق دل کی نماز کیسے ہوگی؟ قرآن مجید فرماتا ہے یہ نماز دکھاوا ہے. دکھاوا کیسے ہے؟ بڑے خشوع خضوع سے کھڑا ہوا ہے مسجد میں, لوگ کہہ رہے کہتے ہیں بڑے خشوع خضوع سے بڑی دیر سے کھڑا ہوا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ عمل کو دیکھتا ہوں نہ شکل دیکھتا ہوں, نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں نہ تیرے سجدے کو دیکھتا ہوں, میں تیرے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں.
جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں کاروبار بیوی بچے, اور جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں اٹینشن کھڑا ہوا ہے. یہ نماز دکھاوا ہے, بھلے ساری عمر پڑھتے رہیں دکھاوا ہی ہے. اور یہ نماز تباہی بھی ہے. تباہی کیسے؟ نماز پڑھی تکبر آیا ہے نا, وہ نسخہ ہی نہیں سیکھا جو تکبر کو باہر نکالتا ہے. پھر نماز پڑھی تکبر آیا, لوگوں نے کہا پانچ وقت کا نمازی ہے, اور تکبر آیا. وہ تہجد بھی پڑھتا ہے اور تکبر آیا. اور ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑی حقارت سے دیکھا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. یہ نہیں پتا تکبر ازازیل را خوار کر نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا. ایک حدیث میں ہے کہ جس سینے میں ذرا بھی کپر اور بخل ہے وہ جنت کے قابل نہیں. اور یہ تو سینہ نمازوں سے بھر گیا. پھر ایک دن سوچنے لگا کہ ساری سنتیں اپناؤ, ساری سنتیں اپنا لیں. اب کہنے لگا مجھ میں تو حضور پاک میں کیا فرق کرا, میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں. جب یہاں پہنچا تو اس کا ایمان ہی چلا گیا, تو تباہی آ گئی نا اس کی, بے شک تباہی تباہی. یہ نماز صورت ہے. اب نماز حقیقت ہے. مجدد صاحب فرماتے ہیں کہ عام آدمی کی نماز صورت ہے, خاصان خدا کی نماز حقیقت ہے. کہتے ہیں حقیقت کی تلاش کرو, اس وقت تک جب تک نہیں ملے نماز صورت کو بھی نہ چھوڑو. اب نماز حقیقت کیا ہے؟ نماز حقیقت کے لیے سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی پڑتی ہے. دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا پڑتا ہے. پھر کوشش کرتے ہیں کام کاج کرتا رہوں, اللہ اللہ ہوتی رہے. اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں. پھر کوشش کرتا ہے کوئی اخبار سالہ پڑھتا رہوں, اللہ اللہ ہوتی رہے. اس میں بھی کامیابی ہو جاتی ہے. پھر کوشش کرتا ہے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. اس وقت زبان کہتی ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان کہتی ہے اللہ عثمان, دل کہتا ہے اللہ اللہ. لامیہ لد و لامی ولد, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان اقرار کری, دل تصدیق کرے اور جسم عمل کرے. زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں. زبان دلیل سے منوا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ایک ہے, اور دل بغیر دلیل کے مان رہا ہے کہ اللہ ہی اللہ. زبان کا تصرف ہے, اور بی بی سی سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو. دل کا تصرف ہے, یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہیں. تمہاری اس نماز کو یہ دل عرش مولا میں پہنچاتا ہے. وہ نماز مومن کا معراج ہے. تیرا شاہی میرا شاہی, دین مبی کا سچا دائی, دنیا پر ہے کس کی شاہی. جب تک دل میں یہ نور نہیں آئے گا وہ مسلمان ہے. وہ مسلمان ہے, مومن کبھی نہیں ہو سکتا. مسلمانوں میں 72 فرقے ہیں. مومن کی تشریح صورت حجرات میں ہے. اعراب نے کہا ہم ایمان لے آئے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, ان کو کہو صرف اسلام لائے. مومن تب بنو گے جب نور تمہارے دل میں اترے گا. سبحان اللہ. مسلمانوں میں شر ہے, تنازع ہے, ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں. تو مومن تو نہیں کہتا ہے میں سنی ہوں, میں شیعہ ہوں, میں وہابی ہوں. مومن تو کہتا ہے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ, بس امتی ہوں تمہارا یا رسول, اور کچھ نہیں ہوں. اور وہ ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں, اور مومن سارے بھائی بھائی ہیں. عام آدمی اگر یہاں تک پہنچ جائے تو وہ نور ہے, وہ نور کہلاتا ہے. کیونکہ نس نس میں نور چلا گیا, پورے خون میں نور چلا گیا, وہ نور کہلاتا ہے. اگر وہ عالم ہے تو پھر وہ نور علل نور ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. اس کو عالم حق کہتے ہیں. اور اس کے لیے حضور پاک فرماتے ہیں کہ میرے عالم بنی اسرائیل کی نبیوں کی مانند ہے, ان کے لیے جو عالم حق ہیں. اور انہی لوگوں نے کافروں کو مسلمان بنایا. جہاں کوئی فتنہ اٹھا فوراً جا کے مٹایا. اور جو اس علم باطنی کے بغیر عالم ہیں ان کو عالم سو کہتے ہیں. وہ کافروں کو مسلمان نہیں بنا سکتے, لیکن وہ مسلمانوں کو کافر کہہ سکتے ہیں. اور روز ایک نیا فتنہ کھڑا کر دیتے ہیں.
सहाबा कराम ने पूछा है कि शर क्या है, हजूर पाक ने फरमाया कि शर की बात ना करो, खैर की बात करो। सबसे बड़े शर आलम शर्रा रहे हैं, और जो आलम इस इल्म में बातने के बगैर है, यकीन करो वो एक दिन इल्म आलम शरार ही हो जाता है। अब आगे वली की नमाज है। वली की नमाज क्या है? एक दफा मजद्दद साहब मस्जिद में गए, देखा है एक आदमी सो रहा है, समझा नमाज पढ़ के सोया होगा। फिर गए देखा सो रहा है। आप असर से मगरब तक मस्जिद में रहते, मगरब की आजान हो रही है वो सो रहा है, तो आपको बड़ा गुस्सा आया, झंझोड़ा उठ या मस्जिद से निकल या नमाज पढ़। वो फौरन उठा, वुजू किया, जमात खड़ी होने वाली थी, बुलंद आवाज से कहा इमाम साहब रुक जाएं, इमाम साहब रुक गए। उसने फौरन नीति दौर का सुन्नत वक्त फजर, सारे देखते हैं फजर का समा हो गया। फिर उसने जोर की नमाज पढ़ी, जोर का समा हो गया, असर की नमाज पढ़ी, एक रावी लिखता है सूरज वापस आ गया। उस वक्त उसने कहा मजद्दद साहब आप तो साबे नजर थे, बेहतर था मुझे जगाने से पहले मेरा हाल देखते, मैं तो उसी के पास था जिसकी तुम नमाजें पढ़ते हो। और इस नमाज इश्क के लिए बुल्ले शाह ने फरमाया असा इश्क नमाज जदू नीति है भूल गए मंदर मसीती है। यानी इश्क नमाज जो मयसर आती है तो वो जो अंदर की चीजें हैं उनसे मयसर आती है, फिर वो मर भी जाता है तो वो अंदर की चीजें क्यामत तक नमाजें पढ़ती रहेंगी। इल्म बातन तुम्हारे अंदर को जगाता है, इल्म जहर कालब को साफ करता है, इल्म बातन कलब को साफ करता है। ये मकान है, आप सारा दिन सारी उम्र उसको बाहर से साफ कर रहे हैं, सारी उम्र बाहर से चमका रहे हैं कि लोग देखेंगे, लेकिन जब कभी मेहमान आया वो तो अंदर का रुख करेगा ना। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी। तुम सारी उम्र तस्बीहां नमाजें दाढ़ियां सब कुछ सजाते रहो, सारी सुनते अपनाते रहो, लेकिन जब कभी रब ने देखा तुम्हारे दिलों को, जब दिलों को देखेगा वहां तो मैल कुछ है, फिर वहां क्या वो बैठेगा, क्या देखेगा उसको। तो हमारा मकसद है कि इल्म शरीयत भी जरूर है और इल्म तरीकत भी जरूरी है, जितने जरूरी जरूरी। अगर तुम तो आलम हो तो फिर ठीक है, जहरी इल्म भी सीखो बातनी इल्म भी सीखो, अगर तुम आलम नहीं हो तो जरूरी जरूरी जहर भी सीख लो और जरूरी जरूरी बातन भी सीख लो। और इस बातन की इस मिजाज की इजाजत भी होती है। इजाजत क्या होती है? ये कोई यहाँ की मामूली बात नहीं है इस मिजाज की इजाजत। अगर मामूली बात होती और सारे मुसलमान इस मिजाज के जाकर ही होते, सारे ही होते अगर मामूली चीज होती। हर खोज में, लेकिन इसमें जात की खोज में नहीं है। हर तफसीर की, हर आयत की खोज में, लेकिन इसमें जात की खोज में नहीं है, क्योंकि इसमें जात की इजाजत नहीं है। जब इजाजत नहीं है तुम उसको कैसे खोज निकालो? जब किसी को इसमें जात का जिक्र दिया जाता है उसके होलिये को फरिश्ते बैतुल मामूर में ले जाते हैं। बैतुल मामूर वाली मखलूक से अल्लाह ताला खुद कलाम करता है, दिखता नहीं है उनको लेकिन बात उनसे करते हैं। पूछता है इसको कौन ले आया, जहां से ये जिक्र मिला था मैं लाया, क्यों लाया? ऐ अल्लाह तेरा दोस्त बनाने के लिए। अब अगर उसकी मर्जी नहीं है तो कहेगा मुझे दोस्त नहीं चाहिए, वापस करो। फिर आप हजार कामलीन के पास जाएं, हजार मुर्शदों को पकड़ें, कुछ भी नहीं, उसे जो ना मंजूर कर लिया। लेकिन अगर उसकी मर्जी हुई तो, मर्जी हुई फिर भी वो कहेगा अच्छा इसका जामन कौन है? उस वक्त फिर गौस पाक उठते हैं कि मैं इसकी जमानत देता हूं, मैं इसको अरसे से जानता हूं, मेरे नाम पे जीता मरता है। फिर गौस पाक उसकी जमानत देते हैं। जब जमानत देते हैं तो फिर हुक्म होता है अच्छा है अब गवाह कौन है? फिर जो जिन दो वलियों की दरबारों पे जाता था फिर उसको गवाही देते हैं हम इसको जानते हैं ये कट्टर सुन्नी है।
अच्छा अब इसकी तस्दीक कौन करेगा? फिर हजूर पाक उसकी तस्दीक करते हैं। जब हजूर पाक तस्दीक करते हैं फिर फरिश्तों को हुक्म होता है इसका कलब जारी हो जाएगा। तेरा शाही मेरा शाही, तेरे दिल पे किसकी शाही, जिनसे हमने नेमत पाई। फिर हजूर पाक का इस्म मुबारक उस सीने पे दर्ज हो जाता है। फिर वो कहता है रात को मैं सो रहा था मेरे अंदर से अल्लाह अल्लाह शुरू हो गई, उसको बोलते हैं जिक्र कलब। फिर वो 24 घंटे अल्लाह करता है, कहता है लोग कहते हैं जलाली है, मुझे तो जरा भी जलाल नहीं आता। वो हजूर पाक का इस्म मुबारक उसको कंट्रोल में रखता है क्योंकि इसमें जात जलाली है, हजूर पाक का इस्म मुबारक जमाली है। और तुम यकीन करो, तजर्बा कर लो कि जिन लोगों में हजूर पाक का इश्क नहीं है, इस्म आज तो बड़ी चीज है ना, इश्क या मोहब्बत नहीं है, उनकी मस्जिदों में या उनके घरों में तुम अल्लाह ऊपर के दिखाओ, भाई उनको घबराहट होगी, उकताहट होगी, तुम्हें मारने के लिए आ जाएंगे, कहेंगे मर जाएंगे, लेकिन अल्लाह नहीं करने देंगे क्योंकि वो अल्लाह की ताब बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब उधर से इजाजत होगी, अब जब उधर से इजाजत होगी तब फिर उस पाक ने फरमाया था, फरमाया ना इसको कोई खौफ खतरी नहीं है, क्योंकि उधर अल्लाह ने भी मंजूर कर लिया, हजूर पाक ने भी तस्दीक कर ली, गौस पाक ने जमानत भी दे दी। तो फिर जैसा भी है वो, अगर वो बहुत गुनहगार भी हो गया तो फिर क्या अल्लाह ताला को पता नहीं था कि इसको गुनहगार होना है, फिर उसको कबूल क्यों किया? फिर आपने फरमाया कि फिर वो जैसा भी है तो हमारे ऊपर लाजम है उसको शफात करें, फिर उनके ऊपर लाजम हो जाता है, उन्हीं लोगों की फिर हजूर पाक शफात करेंगे। अब देख इजाजत उधर से होगी, उधर से इजाजत होगी, उसके बावजूद भी फिर यहां अल्लाह ताला ने कुछ आदमी और छोड़े हुए हैं। अब इजाजत तो वहां से होगी, शैतान तो यहां है। जब हजूर पाक के ऊपर वही होती थी तब भी हिफाजत के लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम को साथ भेजा जाता था क्योंकि शैतान का दखल है इस दुनिया में। अब उधर से मंजूरी होगी, इधर उसके पीछे शैतान लग गया। अब शैतान उसको बहकाएगा, बीमार करेगा, वो तो नीचे तंतना है, उसकी इमदाद के लिए शैतान के पास करोड़ों की फौज है हिंदू, फिर उसकी इमदाद के लिए अल्लाह ताला यहाँ आदमी भेज देता है, उनको भी करोड़ों के हिसाब से फौज दे देता है। शैतान के पास शैतानी फौज और उन लोगों को नूरानी फौज दे देता है, फिर वो लोग वो अल्लाह अल्लाह करता है, शैतानी फौज उस पर टूटती है, रहमानी फौज शैतानों पर टूटती है, वो अल्लाह अल्लाह में कामयाब हो जाता है। और रहमानी फौज फिर उस वक्त तक उसका साथ देती है जब तक उसके अंदर रहमान जाग नहीं उठता, फिर वो बंदा नहीं रहता है, बंदा नवाज बन जाता है, गरीब नहीं रहता है, गरीब नवाज बन जाता है। मेरे दिल पे किसकी शाही, दीन नबी का सच्चा दाई। अब चूंकि इन चीजों के लिए सिलसिले में जाना जरूरी है, हा चश्ती हो या नक्शबंदी, कादरी सरवरदी, कोई भी सिलसिला, अब हमारे लोग सिलसिलों में चले गए लेकिन उसके बावजूद भी महरूम है। भाई सिलसिलों में जहां से मिलता है जाके भी महरूम है, इसकी वजह क्या है? पहले जमाने में अगर कोई कहता है कि मैं कादरी हूं या चश्ती हूं तो लोग उसकी ताजीम के लिए खड़े हो जाते हैं। अब कहो कि मैं कादरी भी हूं, चश्ती भी हूं, नक्शबंदी भी हूं, सरवर्दी हूं, कोई उठता नहीं है, कोई नहीं उठता, क्या वजह? पहले जमाने में अगर कोई कहता है कि मैं कादरी हूं या चश्ती हूं तो लोग उसकी ताजीम के लिए खड़े हो जाते हैं। अब कहो कि मैं कादरी भी हूं, चश्ती भी हूं, नक्शबंदी भी हूं, सरवर्दी हूं, कोई उठता नहीं है, कोई नहीं उठता, क्या वजह है? और लोगों को पता असल नहीं है, असल धोखा बहुत है, क्योंकि दादा वली था ना, जो उससे बैत हुए वो कुछ पा गए,
लेकिन हमारा बाप उसके बेटे से, हम उसके बेटे से, हमारा बेटा उसके बेटे से, ये रस्म बन गई ना, बैत तो नहीं हुई, ये रस्म बन गई। ये समझे कि वो वली था, ये भी वली होंगे, लेकिन वलायत विरासत नहीं है। अगर विरासत होती तो नबूवत विरासत होती, जो वलायत से आला मकाम है। जब नबूवत विरासत नहीं तो वलायत कैसे विरासत है? आप फिर जिन्होंने इन लोगों को पकड़ा, रस्म पकड़ी, अब उनके पास गए, अब उन्होंने क्या कहा? हम कुछ नहीं है, हम तुम्हें बैत करते हैं, लेकिन तुम्हें दरबार वालों के हवाले करते हैं, अपनी जान छुड़ा ली ना। अगर हमने दरबार से फैज पाना है तो फिर हमारे लिए आका का दरबार ही काफी है, फिर इन दरबारों की क्या जरूरत है? अब लोग कहते हैं ये भी शरीयत का पाबंद है, नमाज पढ़ता है, रोजा, अच्छा आदमी है, तो इसमें तो वो भी शरीयत का पाबंद था, बड़ा जमीन व आसमान के वली में और आबुलजाद में जमीन व आसमान का फर्क है। जिन लोगों ने वली का दामन पकड़ा है, जिधर वली गया इधर वो गए। अब वलायत क्या है? जब भी अल्लाह ताला मेहरबान हो जाए, किसी भी उसकी बात पे मेहरबान हो जाए, तो उसके ऊपर वो तजल्ली डालता है जो मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर पड़ी थी। जब वो तजल्ली डालता है, हो सकता है वो मर जाए, उसकी ताप बर्दाश्त ना कर सके, मरने दो। हो सकता है उसका शीशा अगर टूट जाए, उसको मजदूर बोलते हैं। हो सकता है शीशा अकल ना टूटे, साबित कदम रहे, उसको महबूब बोलते हैं। अब ये शर्त है कि जिसके ऊपर एक दफा तजल्ली पड़ती है, अल्लाह ताला रोजाना उसको 360 से लेके 500 मर्तबा देखता है। एक दफा देखने से उसके साथ गुनाह कबीरा जलते हैं। अब वो गुनाहों में क्या है? उसके पास बैठने वालों के गुनाह जलना शुरू हो जाते हैं, उसकी सोबत में बैठने वालों के गुनाह जलने शुरू हो जाते हैं। हुजूर पाक के ऊपर हर वक्त नजर रहमत पड़ती, आपकी सोबत में बैठने वाले बगैर वजीफों चलों के भी वलियों से आला मकाम हासिल करके चले गए। जब असाबा काफ के ऊपर वो नजर रहमत पड़ी, वहां कोई नहीं था, सिर्फ एक कुत्ता था, वो कुत्ता हजरत कुतमीर बन गया, वो कुत्ता हजरत कुतमीर बन गया। वली दूसरों के लिए है और वो आप जाहिद उसको अपना भी पता नहीं है। और जो लोग वली से मुंसलिक हुए, तो वली का हाथ, अल्लाह ताला फरमाता है मैं उसकी जबान बन जाता हूँ और मैं उसके हाथ बन जाता हूँ। उसने जिन हाथों को हाथों में ले लिया, अल्लाह ताला ने उन हाथों को अपने हाथों में ले लिया। मेरा शाही, मेरा शाही, दीन नबी का सच्चा दाई, दुनिया पर है किसकी शाही? तो जो लोग रस्मी तौर पे बैत होते हैं, बैत का मकसद है अपने आप को बेच देना, रस्मी तौर पे बिक गए, कितना जुल्म हुआ, मालो जान बिक गया। आप जब नमाज पढ़ सकते हैं तो आपको बिकने की क्या जरूरत है? हमने वो लोग भी देखे जो तहज्जुद भी पढ़ते हैं, नमाजें भी, कुरान मजीद भी, बैत को मानते ही नहीं है। उस काम के लिए बिका जाता है जो तुम्हारे बस में ना हो, बाकी सारा काम तुम्हारे बस में है। एक काम तुम्हारे बस में नहीं है कि तुम यहाँ सोते रहो, उधर हुजूर पाक के कदम में आओ, ये तुम्हारे बस में नहीं है कि तुम सोते रहो, तुम्हारा दिल अल्लाह अल्लाह करता रहे। इस काम के लिए बिकना पड़ता है। और जो शख्स बिक कर भी इस चीज से महरूम है, वो सख्त ही बदकिस्मत है। चार सिलसिले शरीयत के हैं, अनफी, मालकी, शाफी, हम्बली, शरीयत के हैं ना। आप नमाज पढ़ते हैं, जो आपको सिखाते हैं आप वही करते हैं, फिर आप चश्ती या नक्शबंदी क्यों कहलाते हैं? इसका मतलब है आप नक्शबंदी कहलाते हैं तो आप तरीकत में भाई, वरना आप शरीयत में तो है ही, अनफी होंगे तो आपने नक्शबंदी क्यों कहलवाया? इसका मतलब है आप तरीकत में भी हैं। और तरीकत इसका मतलब है वो तब उठते थे कि ये नक्शबंदी है, इसके दिल साफ हो चुका होगा या दिल की सफाई कर रहा होगा। नक्शबंदी वो होता है जिसके दिल के ऊपर लफ्ज अल्लाह नक्श हो जाए, उसको नक्शबंदी कहते हैं।
قادری اس کو کہتے ہیں، نقش بھی ہوتا ہے اور ہر دھڑکن اللہ اللہ کرتی ہے، نقش بندی کے ہر سانس اللہ اللہ کرتا ہے، چشتی روزانہ 5000 دفعہ دروشی پڑھ کے سوتا ہے، پھر جا کے وہ ذکر قلبی میں جاتا ہے۔ اب اس کا تھوڑا سا طریقہ بھی بتا سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی اہل دل ہو۔ روزانہ 66 مرتبہ سفید کاغذ پر کالی پنسل سے لفظ اللہ لکھیں، جس طرح 786 کو بسم اللہ سے نسبت ہے، اسی طرح 66 کو اسم اللہ سے نسبت ہے۔ آپ تھوڑے دن لکھیں گے، ایک دن ایسا آئے گا کہ جو آپ کاغذ پہ لکھتے تھے آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے گا، آنکھوں میں کشش ہے اس کو کھینچ لیں گی، جب آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے پھر لکھنا بند کر دیں آنکھوں سے، پھر اس کو دل کے اوپر اتارنے کی کوشش کریں، دل میں آنکھوں سے زیادہ کشش ہے۔ پھر اللہ نے چاہا جو کاغذ پہ لکھا نظر آتا تھا دل پہ لکھا نظر آئے گا، اس وقت دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی، ٹیک ٹیک ٹیک، اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ اللہ ملے۔ بار بار ایسا کریں، رب نے چاہا دل کی دھڑکنیں اللہ اللہ میں تبدیل ہو جائیں گی۔ رات کو سونے لگیں، انگلی کو قلم خیال کر کے دل کے اوپر اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں، اسی میں نیند آ جائے۔ آدھی رات کے وقت ہر آدمی کے پاس فرشتے آتے ہیں اور کرامن کا آدمی سے پوچھتے ہیں، بتاؤ اس کا آخری عمل کیا تھا جب یہ سونے لگا تھا، صبح پتہ نہیں اس کی جان ہے یا نہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ عشاء کی نماز پڑھ کے سویا تھا، دعا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے، اور یہ دروشی پڑھ کے سویا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے، اور یہ ایک مسکین کو کھانا کھلا کے سویا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے، اور یہ اللہ پڑھتے پڑھتے اسی کی مستی میں سو گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں خاموش آہستہ بات کرو، شاید اس کی یاد میں آنکھ لگ گئی ہو سکتا ہے ساری رات تمہاری اللہ تعالیٰ یہ بات میں شامل کر دے، کیونکہ سوتے وقت جو نیت ہوتی ہے خواب میں بھی وہی کچھ ہوتا ہے، وہ اللہ پڑھتے پڑھتے سو گئے اور خواب میں بھی اللہ کرتے رہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ صبح اٹھیں، کام کاج کے لیے جا رہے ہیں، آفس میں جا رہے ہیں، ذکر خفی کرتے رہیں، ذکر خفی اور ہے، ذکر قلبی اور ہے۔ جب تک دل کی دھڑکنوں سے نہیں ملتا وہ ذکر خفی کہلاتا ہے، جب دھڑکنوں سے ملے گا پھر وہ ذکر قلبی کہلائے گا۔ وضو ہو یا نہ ہو، دل کو آپ پانی سے وضو نہیں دے سکتے، سارا دن پانی میں پڑے رہے پانی تو دل میں جائے گا نہیں، جب وہ اللہ کے نور اس سینے میں آ جائے گا وہ نور اس کو دھو ڈالے گا اس دل کو، اس کو بولتے ہیں وضو کر لے شوق شراب آنا، اور وہ وضو گھڑی گھڑی نہیں کرتے ہیں، زندگی میں ایک بار ہو جائے تو وہ کافی ہے، یہ اس کا طریقہ ہے۔ اور جہاں یہ اللہ کی ضربیں لگاتے ہیں، اللہ اللہ کی ضربیں لگائیں، گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگائیں گے تو دل کی دھڑکنیں ابھریں گی، جب دل کی دھڑکنیں ابھریں تو ان کے ساتھ اللہ اللہ ملائیں، یہ اس کا طریقہ ہے۔ تو اس کے لیے جو لوگ ذکر لینا چاہتے ہیں ذکر لے لیں، ابھی کہیں گے بڑا جلالی ہے، ذکر لینے کے بعد کہیں گے ہم تو 24 گھنٹے اللہ اللہ کرتے ہیں، ہمیں تو ذرا بھی جلال نہیں آتا ہے۔ یہ کوئی چشتی ہوگا، کوئی نقشبندی ہوگا، بیعت اس کی اپنی جگہ ہے، لیکن فیض اور کہیں سے بھی حاصل کر سکتا ہے۔ اگر کسی کو ایک جگہ سے فیض ہے، ایک لائٹ جل رہی ہے اس کے سینے میں، تو اگر ایک اور لائٹ جل گئی وہ اس کے لیے، یہ شاید ہمسایہ کو بھی روشن کر دے۔ لال شاہ باز کلندر احمد اللہ حضرت ابراہیم مروندی، ان سے بیعت تھے، لیکن فیض تو صدر رحمۃ اللہ سے حاصل کیا، وہاں سے چلے ملتان میں بہاول الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ سے، پھر فیض حاصل کیا، لیکن پیر و مرشد تو ان کے وہی تھے نا، پھر بو علی کلندر رحمۃ اللہ کے پاس گئے، وہاں سے فیض حاصل کیا، مڑ کے آئے تو سب کے سردار ہو گئے۔ اس وجہ سے آپ خواہ کسی بھی سلسلے سے ہیں یا نہیں ہیں فیض حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن ذکر لینے سے پہلے یہ ضروری ہے کہ اپنے دل کی صفائی ہو۔ کچھ لوگوں نے پمفلٹ اشتہار وارہ تقسیم کیے ہوئے ہیں، وہ ہماری ایک تصنیف تھی روحانی سفر، ان کو آگے پیچھے کر کے انہوں نے وہ کفر کے زندیق کے فتوے لگا دیے۔ پنجاب ہم گئے، لوگ ملے ہم کو کہ یہ فتوے ہیں تمہارے خلاف، ان کو کہا یہ کتاب خود ہی پڑھو، کتاب انہوں نے پڑھی تو ان علماء کے جا کے کہا
कि इसमें ऐसी बात तो नहीं है। अब वो कहने लगे कि वो जो असली किताब पहला एडिशन वो उन्होंने छुपा दिया, वो छुपा दिया है। और हम कहते हैं हमने छुपा दिया ना, जिससे तुमने इक्तबास लिया वो तो तुम्हारे पास होगा ना, वही दिखाओ। इस तरीके से उन लोगों ने इंतिशार, वो जो हजूर पाक फरमाते हैं आलम शरार, वो उन लोगों ने ऐसा काम किया हुआ है। इस वजह से अगर किसी के दिल में कोई शक शुबा हो उस तसानीफ के बारे में तो वो सवाल करके पूछ ले, सवाल के बाद फिर वो जिक्र ले, फिर इंशाअल्लाह उसका जिक्र बैत है या नहीं है, जिक्र इसका जरूर चले। कोई साहब सरकार शाह साहब की जात के बारे में, सरकार की तसानीफ के बारे में सवाल करना चाहे तो वो कर सकते हैं, लिखकर सवाल भेज दीजिए। शाह साहब एक साहब ने एक सवाल भी किया था अभी, उन्होंने कहा था शाह साहब से पूछना ये है कि यहाँ और भी पीर उज़ाम आते हैं और हमने मशाइख उज़ाम के स्टेज में शिरकत की है, किसी ने इतना जोर दिल पे नहीं दिया, क्या वजह है कि आप दिल ही की गुफ्तगू ज़्यादातर फरमाते हैं और दीगर गुफ्तगू से गुरेज? नहीं, मेरा मकसद है तो जो जिस किसी की ड्यूटी होती है वही काम करता है ना। किसी को ज़ुबान के ऊपर लगा दिया, किसी को दिल के ऊपर लगा दिया, किसी को ज़ुबान और दिल दोनों पे लगा दिया। तो हम अगर दिल की बात करते हैं तो ये कोई गलत बात तो नहीं है, बल्कि हजूर पाक तो फरमाते हैं तुम्हारे अंदर एक लोथड़ा है, अगर उसकी इसलाह हो जाए तो सारे जिस्म की इसलाह हो जाती है, अगर वो बेकार है तुम्हारे सारे अमल ही बेकार हैं। ये जो दिल की बात है ये तो जिक्र अल्लाह है, ये तुम्हारी पहली सुन्नत है। जब मुसलमान होते थे, मुसलमान हो गए, नमाजें तो थी नहीं, क्या करते थे, नमाजें तो 9-10 साल के बाद उतरी, शबे मेराज बाद में हुआ, वो पहले मुसलमान क्या करते थे? हर वक्त जिक्र अल्लाह ही करते, हर वक्त जिक्र अल्लाह ही करते, जिक्र अल्लाह से उनके सीने मुनव्वर हो गए। जब सीने मुनव्वर हो गए तो फिर 9 साल बाद नमाजें उतरी, फिर वो नमाजें हल्कों में नहीं अटकी, वो सीधी सीनों में गई। तुम्हारा पहला रुकन है, पहला रुकन कलमा है, और कलमा क्या है? हदीस शरीफ है, अफजल जिक्र कलमा तैयब, कलमा तैयब जिक्र है, और जिक्र के लिए कुरान मजीद में हुक्म है, उठते बैठते हत्ता करवटे लेता मेरा जिक्र कर। तो वो तब भी उठते बैठते होगा ना जब तुम्हारा दिल अल्लाह अल्लाह में लगेगा। तो ठीक है, कुछ लोग संतों का प्रचार करते हैं, हम उसके मनअरफ नहीं है, कुछ नमाज का प्रचार करते हैं, हम उसके भी मनअरफ नहीं है, लेकिन दिल का प्रचार कोई नहीं करता ना, तो दिल का भी प्रचार लाजमी है, जो सबकी बुनियाद दिल है, और दिल जो है ये बुनियाद है, और तुम बुनियाद छोड़ के मकान बनाते हो और गिरते हैं कि देवबंदी हो जाता है, कुंबरदेही हो जाता है। तेरा शाही मेरा शाही, और यकीन करो तुम अगर इस दिल की बुनियाद के ऊपर तुम सीधी दीवार बनाओ तो ना दियो बंदी, तो ना मर्जी, तो ना सुन्नी, उम्मती हूँ तुम्हारा यार, तुम कभी ना बहक जाओ। ये तो बात कर ही दिया है कि जो कलब जारी हो जाता है वो गौस पाक के मरीज हो जाते हैं। देखो ना, किसी को गौस पाक का जो मरीज हो गया उसी का कलब जारी होगा ना। अब लोग कहते हैं कि बगैर बैत के फैज नहीं होता, यही कहते हैं ना, अगर फैज हो गया तो कहीं से मुंसलिक हो गया ना, बेशक भाई, अगर किसी का कलब चल पड़ा तो फिर कहीं से बैत हो गया, तो फिर चलो जहरी बैत नहीं तो फिर गौस पाक की उसको बैत हो ही जाती है। जिस तरह सगी सुल्तान बहू रहमतुल्ला से फकीर नूर मोहम्मद कलाची वालों को फैज हुआ, बैत भी हुई उन्हीं से, जहरी में नहीं, 200 साल का फर्क था उनमें। फकीर नूर मोहम्मद ने कहा कि अब मुझे जरूरत नहीं है, मैं कहीं जाके बैत हो जाऊं। तो जिनको गौस पाक मरीद कर ले उनको क्या जरूरत है कहीं जाके बैत हो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों कराया गया? ये हजूर पाक की ताजीम के लिए, और क्या, तो सारे जानते हैं जी। जनाब गोशाही साहब, हमने सुना है कि आपके कोई पीर साहब नहीं है, क्या ये सही है?
भाई बात तो ये है कि अगर फैज ना होता तो फिर वाकई ये सही होता, लेकिन अगर ये फैज है तो कहीं से निस्बत है फिर? अगर कलब का फैज है तो तुम करके दिखाओ जरा, अगर ये फैज है तो ये हजूर पाक की मर्जी के बगैर नहीं हो सकता है, तो फिर ये हजूर पाक से ही बैत है। ये नबी का सच्चा दाई, मेरे तेरे दिल का माही, तीन नबी का सच्चा दाई। बहुत से लोग कहते हैं कि हजूर पाक की बैत नहीं हो सकती, जहर में बैत होती है, ये कोई आधे लोग ये कहते हैं कि नहीं हो सकती। जो लोग उनको हयातुल नबी मानते हैं, अगर आप हयातुल नबी मानते हैं तो फिर बैत हो सकती है। जो शख्स हयातुल नबी का मुनकर है तो फिर वो कहेगा बैत नहीं हो सकती है। तो सुल्तान साहब तो फरमाते हैं जो हयातुल नबी का मुनकर है वो काफर है, वो तो हयात है। तो जब वो हयात है वो अब्दुल आबाद तक ही है, वो कहते हैं मैं दुनिया में आने से पहले भी नबी था, इस दुनिया में आने से पहले भी नबी और दुनिया के जाने के बाद भी नबी, वो तो अब्दुल आबाद तक नबी है। तो जब सुल्तान साहब नूर मोहम्मद ने कहा कि मुझे अब जरूरत नहीं किसी से बैत होने की, तो हम कहते हैं हमको हजूर पाक ने बैत फरमाया, अब हमको क्या जरूरत है किसी के पास जाने की। नारे तकबीर, नारे रिसालत, तेरा शाही मेरा शाही। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब ये बात पूछते हैं कि आपकी जहरी बैत की क्या दलील है हजूर पाक से, तो मेरा ख्याल है इससे बड़ी करामत कोई भी नहीं हो सकती कि किसी मुर्दा दिल को अल्लाह में लगा दो। ये तो जब तक अल्लाह रसूल की मर्जी नहीं होगी ये काम कभी भी नहीं हो सकता, बल्कि ये वो काम है। सगी सुल्तान बोल रहे मुतल्ला फरमाते हैं ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा कर देते थे, कहते हैं हम इसको कोई कमाल नहीं समझते हैं कि वो फिर मर जाता। आप फरमाते हैं कि हम हजूर पाक के अदना से कलाम लोगों के दिलों को जिंदा कर देते हैं, वो क्यामत तक नहीं मरेंगे। तो इसकी दलील यही है, एक दो नहीं लाखों आदमी हैं जिनके दिल अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं, और शरीयत में अगर चार आदमी मोतबिर आदमी नमाजी आदमी गवाही दे दें तो फिर आपको मानना पड़ेगा। क्यों जी? फिर तो मानना पड़ेगा, अगर कलब अल्लाह अल्लाह करता है तो फिर उनकी मर्जी से करता है। फिर यहाँ अगर रोशनी की जरूरत है फिर ये नहीं देखा जाता कि किसने उठाई हुई है, ये देखा नहीं जाता है कि उठाई किसने है शमा, बस शमा को देखा जाता है। जिनसे हमने नेमत पाई वो है मेरा गौहर शाह, जिसने की है हमको भलाई, अरे जिसने दी है हमको भलाई, अरे जो है मेरा प्यारा माही। किसी ने लिखा है जी कि मजदूर, मेरा आपका एक नुकता समझ में नहीं आया, इसमें आपने कहा है कि मजदूब उसे कहते हैं जो एक तजल्ली को बर्दाश्त न कर सके। वो तो जब अल्लाह ताला किसी के ऊपर तजल्ली डालता है, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए थे, कोई मर भी जाते हैं, मरने के बाद उनकी कब्र से फैज जारी हो जाता है, और कोई होते हैं कि जिनका शीशा अकल टूट जाता है पागल हो जाते हैं, वो अल्लाह की राह में पागल हुए, वो किसी को पत्थर मारते हैं वो पत्थर से फैज जारी हो जाता है। पिंडी में एक लाल शाह थे, मजजूब थे, सदर अयूब नंगे पांव को जाया करता था, सदर भी था फिर भी नंगे पांव जाता, जब वो उसको डंडा मारते कहता मेरा काम अब हो गया। और आखिरी दफा गया, बहुत कोशिश करी मुझे डंडा मारे पत्थर मारे नहीं मारा, उसने कहा अब मैं गया, और वाकई गया। मजजूब अल्लाह के इश्क में मजजूब हो जाते हैं, उनका दर्जा बहुत है। अब चूंकि वो पागल कहलाते हैं इस वजह से उनके कुछ सिलसिला चलता नहीं है, वो ये पागल नहीं है वो अल्लाह के पागल है, और वो अल्लाह को बड़े अजीज हैं क्योंकि वो अल्लाह के लिए पागल हो गए ना, उन्होंने अपनी जान दे दी अल्लाह के लिए दे दी, उनको मजजूब कहते हैं।
अभी हाल में ऐसे मजबूत समुद्री बाबा थे कराची में, यहाँ भी हैदराबाद में भी थे, वो बाबू साईं श्री घाट में रहते थे, ये इस किस्म के मजबूत लोग थे। लेकिन इनकी हर अदा जो है वो अल्लाह को पसंद ही है। हाँ जी ऐजान मन, बात यह है कि आपको जो भी सवाल करना हो किबला सरकार शाह साहब की जात से मुतालिक या रूहानी सफर से मुतालिक हो, बाकी गैर मुतालिक का सवाल ना कीजिए। अब जी लिखते हैं कि पहला सवाल यह है कि आप इमामत क्यों नहीं कराते। खैर ये तो इतनी बड़ी बात नहीं, कभी करा भी लेते हैं, बाकी मौका देते हैं जो हमारे हाफिज वगैरह लोगों को मौका देते हैं, बाद लगा हम अपने लोग तैयार कर रहे हैं उनको मौका देते हैं कि तुम इमामत कराओ। तो दूसरा ये है कि बीवी फातिमा सेब की प्लेट भेजी है, ये सही है ये गलत है? अब मैं यहाँ नहीं कह सकता कि गलत है तो सही है, जिसका जी चाहे माने, जिसका जी चाहे माने। सरकार वाक्या सुना दे किस तरह की आपको पेश? नहीं वो रूहानी सफर में लिखा हुआ है सारा वाक्या है, जरूर भेजी है उन्होंने। हाँ जी और क्लब जारी होने की जारी दलील क्या है? क्लब जारी होने की जारी दलील वही जानता है जिसका क्लब जारी हो जाए, दूसरे को पता नहीं चल सकता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि दो तरह की इबादत है, एक बंदों से करो, बंदे देखें, उसके लिए हुक्म है कि नमाज जमात से पढ़, और दूसरी बात के लिए फरमाता है कि चोरी चोरी कर, तू जाने मैं जानू इसको भी खबर ना हो, वो क्लब की इबादत है। बाद कलब की इबादत इतनी बढ़ जाती है, कलब की मखलूकें लतीफे इस जिस्म से निकल जाते हैं, उकरामन कातमीन को मुसीबत पड़ जाती है, भाई तुम्हारे 7, 9, 16 जुसे निकल के कोई उधर जिक्र कर रहा है, कोई खाने काबा में कर रहा है, कोई हजूर पाक रोजे पड़े, करामन कातमीन तो दो हैं, वो 16 जगह लगे हुए, तो फिर पता नहीं चलता है किसका कितने जिक्र हो गया। उस वक्त अल्लाह ताला फरमाता इसकी किताब को छोड़ दो। हाँ जी पहली बात है कि ये कहते हैं कि हकूक अलाबाद जिक्र कल्बी, जिक्र कल्बी तब भी बनता है जब अल्लाह ताला उसको कबूल कर लेता है, उसके गुनाह माफ फरमा देता है, तब उसको जिक्र कल्बी बनाता है। हाजी से जिक्र कल्बी का रुतबा ज्यादा है। अगर हाजी हज पे चला जाता है, उसका हज कबूल हो जाए, तो उसके पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं ना, इसी तरह जिक्र जाकर कल्बी का रुतबा उससे ज्यादा है। अगर हाजी के माफ हो सकते हैं तो इसके गुनाह माफ नहीं हुए होंगे। पहले अल्लाह ताला गुनाह माफ करता है, फिर जाकर कल्बी बढ़ाता है, फिर उससे जो गुनाह होते हैं वो जिक्र की कसरत से वो गुनाह जलना शुरू हो जाते हैं। फिर ये है कुकलाबाद का। अब बाज इस कुकलाबाद को बहुत से लोग समझ नहीं सके हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, वो समझते हैं बीवी बच्चों की परवरिश करो, ये हकूकलाबाद अल्लाह ताला ने माफ करता है, उसकी भले नमाज छोड़ दो। इस हकूकलाबाद में तो काफिर भी हैं, ईसाई भी हैं, हर फिरका मौजूद है, वो इस तरह नहीं है, वो इस तरह है। आप नमाज पढ़ने लगे हैं या नमाज पढ़ रहे हैं तो कोई आदमी कुएं में गिरने लगा है, आप नमाज छोड़ दें, उसको बचाएं। ये है, आपकी नमाज का वक्त आ गया, आपके बीवी के पेट में दर्द हो गया या तकलीफ ज्यादा हो गई, आप नमाज का वक्त छोड़ गए, उसको अस्पताल ले जाएं, वो अल्लाह ताला माफ कर देगा, ये माफ नहीं करेगा। ये हकूकलाबाद है, इन्होंने बिल्कुल की हकूक अल्लाह छोड़ के हकूकलाबाद में आ गए, ये सही नहीं। बेशक आप बीवी बच्चों की परवरिश करते रहें, अगर हकूक अल्लाह नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं। लोग अपने आप को बेच देते, इस बात को सही बयान फरमाया। ये बैत का मकसद बताया था कि जो लोग अपने आप
बैत करते हैं जाके, इसका मकसद होता है अपने आप को पीर के हवाले कर देते हैं। बैत का मकसद ये है जी। नहीं, उसमें ये है कि अपने आप को बेच देते हैं, फिर क्यामत के दिन जिधर वो जाएगा अपने माल को भी ले जाएगा। भाई उसने खरीद लिया ना, अगर वो नाकस है, माल खरीदा हुआ है, जिधर गया जहन्नम में गया साथ वो भी जहन्नम में चले गए। अगर वो कामल है तो जिधर गया कहेगी हमको जिसने खरीदा हुआ है साथ वो भी उसके साथ। जिससे हमने नेमत पाई, अरे मेरे तेरे दिल का माही, और दीन नबी का सच्चा दाई। जिसने ख्वाब में गौस पाक की ज़ियारत की और दस्तबोसी की, उसका क्या दर्जा है? मरीदों में तो नहीं हो सकता, मरीदों की शर्त जाकर कलबी है। ये है कि उसका दर्जा अच्छा है गौस पाक की नज़रों में, अगर है ऐसा तो उसको मुबारक ही है। ये कोई अजीब सवाल लिखा हुआ है कि हमारा एक लड़का रहता है, वो कहता है ये हमारा खुदा है। ये फिर वो लड़का ही बता सकता है, ये हम तो नहीं कहते हैं ना हम खुदा हैं। या हमने किसी तस्नीफ में तो नहीं लिखा हम खुदा हैं, या हम किसी को कहते तो नहीं है। बीच से रास्ता बना लीजिए, निहायत अदब के साथ जिस तरह बैठे हैं नज़म के साथ बैठे, सिर्फ वो अफराद खड़े हों जो क़िबला शाह साहब की ज़ात अथर से आज ज़िक्र क़ल्ब का इज़न लेना चाहें, सिर्फ वो खड़े होंगे। अभी बैठे रहे, एक सवाल और आया है आखिरी, ये समाप्त फरमाएं। नहीं, ये जी ये जो सवाल है ना, ये फिका का सवाल है, ये उलमा का सवाल है, ये हमारा नहीं है। अच्छा जी, तमाम रास्ता दे दीजिए थोड़ा, सिर्फ वो अफराद खड़े हों अज़रा है मेहरबानी जिन्होंने जिक्र लेना है, ताकि जलसे का नज़्म ज़ब्त बरकरार रहे।